शहजादी सैयदा सकीना और दीगर शहजादियां पूछती हैं, फूफी जान पिछली 10 रातें जो गुजरी हैं, 9 रातें 7 रातें, उसमें तो जब हम रात को सोते थे तो भाई अली अकबर और भाई कासिम और चाचा अब्बास पहरा देते थे। आज रात हमारा पहरा कौन देगा? आज रात पहरा कौन देगा? सैयदा फरमाती हैं कि बेटे आज मैं खुद पहरा दूंगी। शहजादियों को ऊँघ आ गई। रात जागते जागते सैयदा को भी ऊँघ आ गई। अभी हल्की सी नीम ख्वाबी है, जाग रही हैं, कुछ आंख बंद है। अचानक अंधेरा है रात का, उस अंधेरे में किसी शख्स को देखा कि खेमे के करीब आ रहा है। परेशान हो गई कि खुदा खैर करे, रात के अंधेरे में कौन हमारे खेमे में आ रहा है? कोई मर्द भी नहीं है आज हिफाजत करने वाला, कौन है, किस इरादे से आ रहा है? जब वो करीब खेमे के दरवाजे पर आ गए, पर्दा नकाब पोश, सैयदा बीबी ज़ैनब पूछती हैं, ये बतूल ज़हरा की बेटियों का खेमा है? ताजदार कायनात रसूल की बेटियों की जगह है और पर्दे का इतना अच्छा इंतजाम नहीं। कौन हो खुदा के लिए हमारे अंदर ना आना? कौन हो आने वाले? वो पर्दा हटा के जवाब देते हैं, बेटा अली ये मुर्तजा आया हूं और आज रात आपका पहरा देने आया हूं। खुद पहरा देने आया हूं। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। सैयदना अली शहादत हुसैन के बाद करबला के मैदान में पहुंचे। अरे अगर सैयदना अली करबला के मैदान में पहुंच सकते तो अपने बेटे की शहादत से पहले मदद के लिए क्यों नहीं पहुंचे? वही अकीदा जो तारिक जमील ने पेश किया। हजरत मौलाना तारिक जमील साहब, हम किसी का नाम नहीं बिगाड़ेंगे, किसी के लिए बुरे अल्फाज नहीं अपनाएंगे, किसी की जात में, किसी की शान में, किसी की शख्सियत के बारे में गंदी आवाज निकालना ना इसकी तालीम कुरान देता है, ना इसकी तालीम मोहम्मद रसूलुल्लाह की तालीमात देती है। हम अहलुल हदीस जब भी बात करते हैं अकायद की करते हैं, शख्सियात को गाली देना हमारा मनहज, वो और हैं जो शख्सियात को गाली देते हैं। मौलाना तारिक जमील साहब ने यही अकीदा बयान किया। प्रोफेसर डॉक्टर तहरुल कादरी साहब ने भी यही अकीदा बयान किया। कहती हैं अचानक, तहरुल कादरी साहब फरमाते हैं, अचानक सकीना गायब हो गई। फूफी ज़ैनब ने बहुत तलाश किया, जब नहीं मिली तो मजबूर होकर आवाज लगाई, भाई हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु वअर्ज़ा। सकीना नहीं मिल रही तो लाशे हुसैन से आवाज आई, बहन मेरे बगल में सो रही है। जब बच्चे शहजादे लेट गए तो आपने शहजादों शहजादियों को गिना, सबको गिना, तो उसमें सैयदा सकीना नहीं। बेताब हो गई, परेशान हो गई, हर सिम देखा, सैयदा सकीना सलामुल्लाह अलैहा नजर नहीं आती। आवाज दी, सकीना सकीना सकीना, जवाब नहीं आ रहा। लब्बैक, परेशान होके मुस्तरब होके निकल पड़ी। रात का अंधेरा है। जब सकीना का जवाब नहीं आया तो आवाज दी, भाई हुसैन बता सकीना को कहां से तलाश करूं? हुसैन, भाई हुसैन, सकीना गुम हो गई, कहां से तलाश करूं? ये आवाजें देख के परेशान हाल फिरती थी कि अचानक लाशा हुसैन से आवाज आई, बहन ज़ैनब परेशान ना हो, सकीना मेरे पहलू में है। ये तो शहीद हो कि अल्लाह की जन्नतों में चले गए। रूह और जिंदगी का, रूह और जिस्म का रिश्ता कट चुका है, टूट चुका है, रब की जन्नतों के मेहमान बन चुके हैं। सैयदना हुसैन मेरे नबी के फूल, सैयदना हुसैन मेरे नबी की खुशबू, सैयदना हुसैन जन्नत के नौजवानों के सरदार, वो तो अल्लाह की जन्नतों के मेहमान बन गए। लेकिन कादरी साहब कहते हैं, लाशे हुसैन से आवाज आई, बहन परेशान ना हो, सकीना तो मेरे साथ लेटी हुई। कहा अचानक जब काफिला चला तो रास्ते में फिर सकीना गुम होगी। सैयदा ज़ैनब ने बड़ी तलाश की, दौड़ी भागी,
اچانک واپس آ رہی تو کیا دیکھتی ہیں؟ ایک باپردہ عورت ہے جو سکینہ کو گود میں لے کے ایک کونے کے اندر بیٹھی ہے۔ زینب نے کہا بی بی اللہ تیرا بھلا کرے، تو کون ہے جو سکینہ کو اپنی گود میں لے کر بیٹھی ہے؟ اس بی بی نے پردہ اٹھا کر کہا بیٹی میں تیری والدہ فاطمہ الزہرا سکینہ کو اپنی گود میں لے کے بیٹھی۔ جب دمشق پہنچے رستے میں ایک مقام آیا، اس مقام پر پہنچ کر رات کا وقت ہے، قیام ہوا، پھر آپ نے کجاووں میں اونٹنیوں پر شہزادیوں کو گنا، سکینہ پھر نظر نہیں آتی، پھر نظر نہیں، آواز دی سکینہ سکینہ نہیں ملی، پریشان ہوئی، آپ اتر آئی بےتاب ہو کر۔ پیچھے یہ ہوا تھا کہ سیدہ سکینہ بار بار بابا حسین کا سر اقدس جو دیکھتی تھی وہ روتی تھی، بابا کا سر دیکھ کے روتی تھی، اور بدبخت جو ساربان تھا وہ جھڑکتا تھا، وہ پھر اور روتی تھی، بابا کو پکارتی تھی بابا حسین بابا حسین، وہ جھڑکتا تھا۔ اس بدبخت نے اس کا رونا دیکھ کر سیدہ سکینہ کا بازو پکڑ کے جو کھینچا تو جھٹک کے نیچے گرا دیا۔ اونٹنی پر قافلہ چل پڑا، سیدہ سکینہ خوف زدہ ہو کر بے ہوش ہو گئی تھی، اور جب ہوش میں آئی تو قافلہ جا چکا تھا۔ دوڑتی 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 قافلہ مل نہ سکا، بہت دور گئی تو جب شمار میں نہیں آئی تو سیدہ زینب دوڑی، اور سیدہ زینب دوڑ کر پیچھے پہنچی، دوڑ کر آواز دیتی سکینہ سکینہ۔ ایک جگہ جا کر رات کے اندھیرے میں کوئی بیٹھا ہوا نظر آیا، پردہ پوش، قریب چلی گئی، جا کے پوچھا، باپردہ خاتون ہے پردے میں، پوچھا بی بی کون ہے آپ؟ اور آگے دیکھا تو سیدہ سکینہ کو اس خاتون نے گود میں لیا ہوا ہے۔ پوچھا بی بی اللہ آپ کو اجر دے، یتیموں پہ تو نے احسان کیا ہے، یتیموں پہ شفقت کی ہے، میری سکینہ کی اس صحرا میں تنہائی میں حفاظت کی ہے، اللہ تمہیں اجر دے۔ بی بی کون ہو؟ انہیں چہرے اقدس سے پردہ اٹھایا، کہا بیٹی زینب تیری ماں فاطمہ ہوں۔ سکینہ کی رکھوالی کے لیے آئی۔ یہی بدعقیدگی علماء دیوبند کی طرف سے بھی سننے کو مل رہی ہے، اور یہی بدعقیدگی علماء بریلی کی طرف سے بھی، کہ فوت ہونے کے بعد پھر اولیاء اللہ اس دنیا پر آ جاتے ہیں۔ کچھ من چلے نوجوان جب ہماری یہ گفتگو سنتے ہیں کہ قادری صاحب اور طاہر القادری اور مولانا طارق جمیل، ان دونوں کے مشترکہ عقائد کو جب ہم پیش کرتے ہیں تو ان کو غصہ آتا ہے، وہ ناراض ہوتے ہیں، لیکن ہم اللہ کی شریعت کی آوازیں کو بلند کرنے کے پابند ہیں۔ اگر وہی عقیدہ طاہر القادری بیان کرے، وہی عقیدہ طارق جمیل بیان کرے، تو اس کو عوام الناس کے سامنے پیش کرنے میں کیا حرج ہے؟ یہی بات یہاں سے مل رہی ہے، اور یہی بات یہاں سے مل رہی، بلکہ آپ کو ایک منظر ہم اور دکھاتے ہیں۔ ایک ہی سٹیج پر منہاج القرآن کی مسجد ہے، طاہر القادری صاحب کا اجتماع ہے، اعتکاف کی راتیں ہیں، اور مولانا طارق جمیل خود چل کر طاہر القادری صاحب کی مسجد میں تشریف لائے۔ طاہر القادری صاحب نے خطاب کے بعد کہا یہ مولانا طارق جمیل ہمارے پاس تشریف لائے ہیں، یہ ہمارے مہمان ہیں، میں ان سے درخواست کرتا ہوں کہ آئیں اور دعائے خیر کریں۔ اور وہ آ کر دعا کرتے ہیں، اور دعا کرتے ہوئے الفاظ کیا ہیں؟ اے اللہ ان تمام حاضرین مجلس کو قبول فرما، ان کے جمع ہونے اور اعتکاف کو قبول فرما، اور یاد رکھیے جمع ہونے والے طاہر القادری صاحب کے مرید ہیں جن کی اکثریت اہل شرک ہے، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کے نور کا حصہ مانتے ہیں، وہ نبی کو مشکل کشا حاجت روا مانتے ہیں، وہ طاہر القادری کو سجدے کرنے والی قوم ہے۔ اور طارق جمیل صاحب کہہ رہے ہیں اللہ اس حضور کو، اس مجلس کو قبول فرما، ان کے اعتکاف کو قبول فرما، ان کے جمع ہونے کو قبول فرما، ان کے اس ادارے یعنی ادارہ منہاج القرآن، ان کے ادارے کو قبول فرما، ان کے محنت کرنے والوں کو قبول فرما، اس ادارے کے مؤسسین کو قبول فرما۔